वालेकुम, आप देख रहे हैं स्पीड न्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान अर्शद जावेद चौधरी। आज हम आए हैं आशियाना सेंटर मई रोड रावलपिंडी में मुग़ल कलेक्शन, जहां पर हम आपको मुख्तलिफ़ वैराइटी लेडीज़ की मुख्तलिफ़ वैराइटीज़ दिखाएंगे। जी मुग़ल साहब आप बताएं। जी अस्सलाम वालेकुम। हमारे यहाँ जी ये आशियाना सेंटर में हमने ये मुख्तलिफ़ वैराइटी रखी है, जिसमें कैजुअल पार्टी सूट, ब्राइडल और फैंसी सूट के अलावा ब्लोची सूट रखे हुए हैं, जिसमें बच्चों और बड़ों के हैं। और हमारी कोशिश ये है कि लोगों को इस महंगाई के दौर में थोड़ी सी रिलीफ मिले। जो हमने 8,000 रुपये का सूट जो 5,500 रुपये का रखा हुआ है, जो 4,500 का सूट है वो हमने 2,500 रुपये का रखा हुआ है। ये पिंडी इस्लामाबाद में जो भी बुटीक की दुकानें हैं या जो भी इस तरह के सेंटर बने हुए हैं, हमने कोशिश की है कि उनमें कम से कम उनसे कम से कम रेट रखे जाएं, क्योंकि इस महंगाई के दौर में लोगों को रिलीफ भी मिले। और हमारा आपके पास वैरायटी जो है इस वक्त है वो कौन कौन सी वैरायटी है? क्या ये अपना अपने सुबाइयत के हट के बलोची वैरायटी भी है, पठानी भी है, या इसका और क्या क्या है आपके पास? देखिए जी, हमारे पास बलोची पठानी के अलावा कैजुअल सूट हैं, पार्टी सूट हैं, ब्राइडल सूट हैं, और इसके अलावा मुख्तलिफ और कई वैरायटी हैं। जैसा कि आपने बताया कि ये मार्केट पिंडी इस्लामाबाद की मार्केट से ये रेट आपके बहुत मुनासिब हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल ये है सूट है जी, ये मार्केट में कितना है और आपके पास क्या रेट है इसका? तकरीबन 7,500 रुपये का मार्केट में हम 5,500 का हम सेल कर रहे हैं। अच्छी बात है। तो इसके अलावा ये जो सूट है ये बलोची है, ये बलोची है, ये देखिए ये सूट बलोची क्या है। बिल्कुल। तो ये मार्केट में क्या और आपके पास क्या है? और ये मार्केट में 7,500 रुपये का है जी, जो हम 5,000 का दे रहे हैं। बहुत अच्छी बात। तो मगर साहब ये आप आ जाइए, बच्चों के सूट हैं, बच्चियों के हैं, जिसमें 3 पीस है, लहंगा है, फ्रॉक है और दुपट्टा है। और इसी तरह ये बलोची सूट है, ये 1500 से ले कर 3500 रुपये तक है। जी शॉप खोलिए जी, 1 महीना हुआ है, इसलिए हम चाहते हैं कि जी हमारे ज़्यादा से ज़्यादा क्लाइंट बने और लोगों को ज़्यादा रिलीफ मिले, तो हमने बड़े मुनासिब से बिल्कुल मुनासिब से रेट रखे हुए हैं। बहुत अच्छी बात है। अल्लाह ताला आपको कामयाब और कामरान करे। तो नाज़रीन, अब हमें इस मुग़ल कलेक्शन से इजाज़त दी, आशियाना सेंटर में मौजूद हैं, हम 2nd फ्लोर में आए हुए हैं और कुछ ये दुकानें हैं गोल्ड की, हम इनकी तरफ देखते हैं। ये अब हम आए हैं शुजा गोल्ड में, तो आप शुजा गोल्ड से पूछते हैं कि इनके आजकल बिज़नेस के क्या हालात हैं, क्या वाक़ात हैं और किस तरह इनका बिज़नेस चल रहा है। जी नाज़रीन, अब इस वक्त हम शुजा गोल्ड के अंदर मौजूद हैं, हम इनसे पूछते हैं कि ये इनका कारोबार आजकल इस दौर में कैसा चल रहा है। जी आपका नाम? जी मेरा नाम है शुएब अकबर। शुएब अकबर साहब, बताइए आप कारोबार आपका कैसा चल रहा है इसी दौर में, जो जब टैक्सेस की भरमार हो रही है, किस तरह चला रहे हैं? सोना इस वक्त बहुत महंगा है, महंगाई मुल्क में है, डॉलर की तेज़ी है जिसकी वजह से कस्टमर की कुव्वत ख़रीद में कमी है। जो सेट 3 तोले का बनता था, हमारी अब कोशिश है उसको 1.5 तोले में बना दिया जाए, ताकि लेने वाले को भी आसानी हो और कुछ हमारा भी सिस्टम चल सके। इसके साथ साथ हमने आर्टिफिशियल को भी, यानी कि ब्राइडल चूड़ियों का सेटअप को शुरू किया है, साथ सिल्वर की भी जोड़ी शुरू किया, ताकि जो ये हमारा एशिया का जो फैशन है बड़े सगीर का, ये तो ख़त्म नहीं हो सकता है।
تو اس کے مد نظر رکھتے ہوئے ہم یعنی کہ وزن کو کم کیا ہے، کوالٹی سیم ہے اور قوت خرید کسٹمر کی آسانی سے ہو سکے۔ تو آرٹیفیشل جو ہے آپ کے جو ہے جیولریز ہے، اس میں مارکیٹ کے لحاظ سے آپ کے کچھ ریلیف دے رہے ہیں اپنی کسٹمرز کو؟ آرٹیفیشیل جولری پہ ڈپینڈ کرتا ہے، اگر آپ نے سونے کی طرح لینا ہے اس پہ تو پھر سونا یعنی کہ چڑھتا ہے، اس کی یہ ایک واپسی بھی ہوتی ہے، ریفنڈیبل ہوتی ہے، اس میں نا کچھ پرسینٹ کے حساب سے کٹنگ ہوتی ہے۔ اگر آپ نے نارمل جولری لینی ہے وہ آپ کے 2000 سے بھی سیٹ شروع ہوتا ہے، وہی سیٹ آپ کا 20000 کا بھی ہے، اس کے اوپر سونے کا سیٹ اپ وزن چڑھ جاتا ہے۔ یہ جو آرٹیفیشیل جولری ہے ایک پیکیج رکھا ہے، اگر وہ کوئی برائڈل لیتا ہے اس کو ہم گفٹ کے طور پہ یعنی کہ چھوٹا سیٹ دیں گے، یا وہ رنگ سیٹ لے لے، پینڈل سیٹ لے لے، جو بھی اس کو پسند ہے۔ سونے کی جو ہماری سے جو پرچیزنگ کرتا ہے اس میں میکنگ میں ہم اس کو 50% ڈسکاؤنٹ دیں گے، یعنی میکنگ لیس ہوگی، جو اس پہ خرچہ ہوگا نا ضرورت صرف وہ لیں گے ہم۔ سلور کا جو ہے ٹھیک ہے، اس میں ہم آپ کو جو اس وقت اٹالین جولری چل رہی ہے، تھائی لینڈ کی اور ترکش رنگ چل رہی ہیں، ایرانی رنگ چل رہی ہیں، وہ سب آپ کو انشاءاللہ ہمارے پاس جولری ملے گی۔ ہماری شاپ کا جو ایڈریس ہے آشیانہ شاپنگ سینٹر رحمان آباد شجا گولڈ، فرسٹ فلور پہ ہماری پہلی شاپ ہے، تو آپ آئیں گے تو انشاءاللہ آپ کو، ایک بار آپ ہماری مرضی سے آئیں، دوسری مرتبہ آپ اپنی مرضی سے آئیں گے۔ ناظرین اس وقت ہم اشیانہ سینٹر میں موجود ہیں، اب آئے ہیں ہم فٹ فیشن، ایک شاپ ہے برائڈل وغیرہ کی، تو ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ ان کے کیسے کاروبار کیسا چل رہا ہے اور آج کل کے دور میں یہ کیسے چل رہے ہیں۔ جی السلام علیکم، سب سے جی آپ کا نام کیا ہے؟ جی ساجد کیانی۔ ساجد کیانی جی، سر کیسے بتائیں گے آپ کیسے آج کل کے دور میں یہ کیسے آپ کرائے گا، دکان کی ورائٹی کیا کیا ہے؟ دیکھیں جی، یہ تو ایک برائڈل اور زری کے حوالے سے ریلیٹڈ ہے، اور یہ تو ہماری صدیوں سے مغلیہ دور سے ثقافت ہے، لیکن موجودہ دور جس طرح کے آج کل کے آپ حالات دیکھ رہے ہیں، کاروباری حالات جس طرح ہیں، یہ سارا تو ملک میں آسائش اور خوشحالیوں کی چیزیں ہیں، اس وجہ سے آج کل اس طرح تو نہیں ہے بزنس، لیکن پھر بھی یہ کہ سو لیکن ہمارے پاس آپ کو انشاءاللہ ہر طرح کی ورائٹی سٹائلنگ جیسی آپ چاہیں وہ آپ کو ملے گی، چاہے وہ کسی ویب سائٹ کا ہو، کسی ڈیزائنر کا ڈریس ہو، انشاءاللہ سیم ہم آپ کو ڈیٹو کاپی وہ بنا کے دیں گے، اور انتہائی مناسب پرائس میں، اور کام کے حوالے سے بھی انشاءاللہ شورٹی ہوگی کہ اچھے کاریگر سے وہ بنا ہوا ہوگا۔ اس لیے دوسرا خود شوقیہ یہ کام کرتے ہیں خاندانی طور پہ، کافی سارے ہمارے اور بھی برانچز ہیں اس کے علاوہ، تو کام کے حوالے سے انشاءاللہ جیسا آپ کوئی چاہیں، ڈریس پک سے کسی حوالے سے کوئی بھی سٹائل اس میں چاہیں، چاہے ویسٹرن سٹائل میں کیوں نہ وہ زری کے حوالے سے چاہیں، ہم وہ کنورٹ کر کے دے سکتے ہیں۔ اچھا یہ بتائیں گے آپ کتنا بینیفٹ دے سکتے ہیں آپ ایک کسٹمرز کو؟ جی کسٹمرز کے لیے انشاءاللہ دیکھیں، کوئی بھی بزنس ہے اس میں اگر کسٹمرز کے لیے بینیفٹ ہو تو ہی جو ان سا وہاں پہ بزنس وغیرہ اور یہ چیزیں زیادہ پھول پھل سکتی ہیں۔ ہاں ہمارے پاس یہ ہے، کام اوریجنل ملے گا، پرائس ریشو بہت مناسب ہے، اس کی وجہ کہ ہم لوگ خود یہ میک کرواتے ہیں، اگر ہمیں یہ باہر سے میک کروانا پڑے تو آپ سمجھتے ہیں کہ وہ پھر دگنے پرائس، کاریگر کے حوالے سے جیسا کوئی کام کرنے والا ہوتا ہے، ہم خود یہ سارا مینیج کرتے ہیں، فیبرک وغیرہ ایوری تھنگ، اس لیے ہمیں یہ بہت زیادہ مناسب ہو رہ جاتا ہے۔ یہاں پہ تو ویسے تو ہم کافی عرصے سے اس شعبے سے ریلیٹڈ ہیں، بیسکلی میں فوٹوگرافر بھی ہوں، الحمدللہ میں فیوجی میں انچارج بھی رہا ہوں، تو اس حوالے سے بھی تھوڑا آرٹ مائنڈ ہے،
اس فیلڈ میں اب آ گیا ہوں ڈیزائننگ ڈریسز سے ایوری تھنگ نیٹ کے بھی ہم لوگ باربی اسٹائلنگ بھی وہ کرتے ہیں ہم لوگ, ہماری ویب سائٹ ہے باقاعدہ فٹ فیشن, آپ وزٹ کریں اس پہ ان شاء اللہ ایوری تھنگ اسٹائلنگ ڈیزائننگ آپ کو وہاں پہ ملے گی. جی نا ہم آج ہم نے آپ کو مختلف شاپس کے حوالے سے نا کچھ معلومات دیں, تو آپ ہمیں اجازت دیجیے, اللہ حافظ.